अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, वेलकम करते हैं आपको चैनल में जिसका नाम है उर्दू ऑडियो नावल रॉयल स्टूडियोज़ 777। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ये बिल्कुल फ्री है और इससे आपको हमारे आने वाली वीडियोस की इन्फॉर्मेशंस मिलती रहेंगी। अगर आप मुझे सुनना चाहते हैं तो मेरी वीडियोस सुनें, और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो कमेंट्स करें। शुक्रिया। आज जो नॉवल मैं पढ़ने जा रही हूँ इसका नाम है क्यों है तो लाजमी, और इसकी राइटर है रिमशा हुसैन। दोपहर का वक्त था, गर्मियों के मौसम थे। ऐसे में वो अपने कमरे में बैठी इंस्टा पर पोस्ट लगा रही थी जो कि उसके दोस्त का मैसेज आया था व्हाट्सएप पर। ये महमल व्हाट्सएप पर उसका मैसेज ओपन किया जिसमें उसकी फ्रेंड ने मैसेज किया हुआ था। आई एम डिप्रेस्ड। महमल ने ताज्जुब से उस मैसेज को पढ़ा था और फिर रिप्लाई किया था, वाई? वो मुझे इग्नोर कर रहा है। जवाब फट से आया था जिसको समझकर वो गहरी सांस लेकर रुकी थी। फरहान? हाँ, जवाब आया। तुम भी इग्नोर करो, महमल ने मशवरा दिया था। शायद वो मुझे पागल करना चाहता है। दूसरा मैसेज आया था। गलती तुम्हारी अपनी है, महमल ने मैसेज लिखकर सेंड किया था। मेरा दिल नहीं मानता उसको नज़रअंदाज करने का। कौन सी गलती है मेरी? एक साथ दो मैसेज आए थे। हर एक को अपनी जगह पर रखना चाहिए। किसी को इतनी अहमियत नहीं देनी चाहिए कि वो आपको डिप्रेस करे या हर्ट करे। मतलब मेरी गलती है ये कि मैं मुखलिस हूँ, रिश्ता निभा रही हूँ, या मेरी गलती है ये कि मैं उसको इज़्ज़त देना चाहती हूँ? क्या किसी को इज़्ज़त देना गुनाह है? अगर उससे क्यों समझ नहीं आ रहा? वो तो तहज्जुद का नमाजी है, तहज्जुद पढ़ता है। अल्लाह के इतने करीब होकर उसको क्या ये नहीं पता कि किसी को तकलीफ़ देना गुनाह है? महमल अपनी दोस्त का मैसेज पढ़ के उसकी तकलीफ़ का अंदाज़ा लगा सकती थी, पर उसको समझ नहीं आता था कि वो अपनी दोस्त को किस तरह इस अंदाज से समझाए कि वो खुद समझ जाए। इंसान मोमिन नमाज़ों से नहीं दिल से होता है। ऐसे तो पुलिस ने भी नमाज और रोज़े और सजदे बहुत किए थे। महमल ने कुछ सोचकर मैसेज सेंड किया था जिसके जवाब पर उसकी दोस्त फातिमा ने हैरान होने वाले इमोजी सेंड किए थे। फिर उसका दूसरा मैसेज आया था जिसको पढ़कर उसको कुछ हंसी आई थी। मुझे लगता है शायद मैं जगह गलत हूँ। वो तो तहज्जुद भी पढ़ती है। शायद अल्लाह ने उसको ख्वाब में कहा कि मुझसे दूर रहे। मैं अच्छी लड़की नहीं हूँ। महमल की नज़र फिर दूसरे मैसेज पर पड़ी थी जो शायद उसने पहले नहीं देखा था, तो उसका रिप्लाई किया था। मुखलिस होना गलत बात नहीं है, किसी को इज़्ज़त देना गुनाह नहीं है, पर जो तकलीफ़ दे उसे किनारा कर लेना चाहिए। खुद को इतना मजबूत बनाओ कि जब तक तुम ना चाहो कोई तुम्हारा कुछ ना कर पाए। किसी दूसरे इंसान का कोई हक नहीं होता कि वो हमें तकलीफ़ दे। ये हम खुद होते हैं जो उसको मौका देते हैं और फिर बाद में रोते हैं। जो तुम्हें छोड़ना चाहता है बेहतर है तुम उससे पहले ही अलग हो जाओ। आजमाए हुए को आजमाना बेवकूफ़ी है। महमल को लगा शायद अब उसको कुछ समझ आ जाए। अल्लाह के नज़दीक हर इंसान बराबर का मकाम रखता है। अगर अल्लाह को तुम पसंद ना होती तो वो कभी तुम्हें नमाज की तौफीक ना देता, क्योंकि अल्लाह जब नाराज़ होता है ना तो रिज़्क नहीं छीनता, सजदे की तौफीक छीन लेता है। महमल ने दूसरा मैसेज भी सेंड किया था। अगर सोचती हो कि वो मुझसे रिश्ता ख़त्म कर देगा तो रूह कांप जाती है। बेशक। फातिमा के मैसेजेस देखकर महमल सोचने लगी थी कि ऐसा क्या कहे जो उसके दिलो दिमाग में बात बैठ जाए ताउम्र के लिए। मैं किसी को इतनी अहमियत नहीं दूँ। महमल ने नाक चढ़ाकर मैसेज लिखा था। हाँ, पहले मुझे पता ही नहीं था ना कि किसी को अहमियत देने से इंसान एडिक्टिव हो जाता है, वरना तो मैं कभी किसी दूसरे लड़के से बात ही नहीं करती और ना अहमियत देती हूँ। फातिमा ने मैसेज सेंड किया था। अब तो पता लग गया ना, जिस तरह गिव रिस्पेक्ट गेट रिस्पेक्ट होता है, वैसे ही गिव लव एंड ट्रस्ट एंड गेट लव एंड ट्रस्ट पर यकीन रखती हूँ। एक सेकंड के लिए भी किसी के लिए अपने लिए नागवारी देखो तो अपनी फिर ज़िंदगी में मुड़ कर ना देखो। महमल ने अपनी मिसाल दी थी उसको। तुम बहुत अच्छी हो, मुझे भी अपनी तरह बना दो। मैं अच्छी नहीं हूँ, बस इतना कहना चाहूँगी, किसी के लिए रोना अच्छी बात नहीं है। दुनियावी रिश्ते ऐसे ही होते हैं, उनसे अच्छे और वफा की उम्मीद रखना हमाकत के सिवा कुछ नहीं है, इसलिए उनसे उम्मीदें नहीं लगानी चाहिए। महमल ने उसका मैसेज पढ़कर रिप्लाई किया था। ठीक है, जवाब मौसूल हुआ था। फातिमा, मेरा अबाउट चेक करो। ओके। महमल इतना कहकर उसका अबाउट देखने लगी जो ये था, इंसान मोमिन नमाज़ों से नहीं दिल से होता है। ऐसे तो इब्लीस ने भी नमाज और सजदे बहुत किए हैं। अबाउट पढ़ के उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी। महमल, मेरी बात पसंद आई क्या? फातिमा,
ہاں بہت محمل اچھا کبھی کبھی میں اچھی باتیں کر لیتی ہوں جس کا یقین مجھے خود بھی نہیں ہوتا۔ محمل نے اس کا دھیان دوسری طرف کرنے کی خاطر کہا تھا۔ ہاں کبھی کبھی اندر کا پروفیشنل رائٹر جاگ جاتا ہے۔ فاطمہ یہ بات کیوں کی تھی وہ جانتی تھی، کیونکہ حال میں اس نے کچھ ناولز لکھی تھی جس کے بعد فاطمہ نے اس کو رائٹر کا نام دے ڈالا تھا۔ فاطمہ کو تو ناولز کا ذرا بھی شوق نہیں تھا، پر اس کے برعکس محمل کو بہت کریز تھا ناولز کا۔ وہ سارا دن بس ناولز ہی پڑھا کرتی تھی۔ ایک دو بار وہ باتوں کے بعد فاطمہ آف لائن ہوئی تو وہ موبائل کو سائڈ پہ کرتی دوپہر کی نماز پڑھنے کے لیے واش روم کی طرف چلی گئی تھی۔ وضو کرنے کے بعد 15 منٹ کے بعد نماز آدھے گھنٹے میں ادا کرنے کے بعد وہ باہر آئی تھی جہاں اس کی دادی کوئی رسالہ پڑھ رہی تھی۔ دادی میں پھپھو کی طرف جا رہی ہوں، محمل نے مبینہ بیگم کے پاس بیٹھ کے اس کے کہا تھا۔ اس کے والدین کا انتقال کچھ سال پہلے ہو گیا تھا۔ اس کے بعد وہ اپنی دادی کے پاس رہتی تھی جنہوں نے اس کی ہر خواہش پوری کی تھی۔ روز مت جایا کرو، مبینہ نے کہا تھا۔ روز کہاں، پرسوں گئی تھی اور آج جانے والی ہوں، محمل نے منہ بسوڑتے ہوئے کہا تھا۔ وہاں ایک عدد منگیتر بھی رہتا ہے تمہارا، اس لیے ٹھیک نہیں لگتا وہاں جانا، مبینہ بیگم نے رسانیت سے کہا تھا۔ محمل کی منگنی 2 سال پہلے ہوئی تھی۔ اس کا پھپھو کا بیٹا تھا ارسلان جو اس کی محبت کا دعوے دار تھا، اور ارسلان کی مرضی سے یہ رشتہ ہوا تھا۔ محمل کو اس سے محبت تو نہیں تھی پر پسند ضرور تھا۔ پہلے کی باتیں اور ہیں یہ دادو، اب ایسا کوئی نہیں سوچتا۔ آپ مزے سے اپنا رسالہ پڑھیں، میں جا کر آتی ہوں۔ محمل نے شرارت سے ان کو دیکھا تھا جو اس کو پتا تھا کہ اس کی دادی صاحبہ کو رسالے پڑھنے کا اور ڈائجسٹ پڑھنے کا بہت شوق تھا۔ ٹھیک ہے جلدی آنا، مبینہ بیگم نے کہا تھا اور سر ہلاتی باہر کی طرف وہ جانے لگی تھی۔ محمل اور فاطمہ کی دوستی کالج میں ہوئی تھی جس میں پہل فاطمہ نے ہی کی تھی۔ فاطمہ ایک خوش مزاج شوخ و چنچل لڑکی تھی۔ سنجیدہ تو وہ اب جب سے اس کی زندگی میں فرحان آیا تھا تب سے ہو گئی تھی۔ محمل کو زیادہ دوستیاں بنانے کا شوق نہیں تھا، اوپر سے پہلے فاطمہ کو اپنی عجیب و غریب سی ضد کیے رکھتی تھی جس سے اس کو غصہ آتا تھا، کیونکہ وہ غصے کی بہت تیز تھی۔ فاطمہ کو اس کے غصے سے ڈر بھی لگتا تھا مگر باز بھی نہیں آتی تھی۔ جب موقع ملتا تھا محمل کو غصے سے لال سرخ کر دیتی تھی، کیونکہ اس کو بس محمل سے دوستی کرنی تھی۔ ضد اس لیے کرتی تھی کہ اگر کچھ سیدھی انگلی سے نہ نکلے، انگلی ٹیڑھی کر لینی چاہیے۔ مطلب جب اس نے ڈائریکٹ محمل کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھایا تھا تو اس نے کوئی خاص رسپانس نہیں دیا تھا، کیونکہ اس کو 2 فرینڈز تھی اسکول کی جن کے ساتھ اس کا بہت اچھا وقت گزرتا تھا۔ ان کے علاوہ کسی اور پہ دوستی کے لحاظ سے یقین نہیں کرتی تھی، پر فاطمہ بھی اپنے نام کی ایک تھی، اپنی منوا کر ہی دم لیا تھا۔ ان کا رابطہ فون تک محدود ہو گیا تھا۔ فاطمہ کی فیملی اسلام آباد سے لاہور شفٹ ہو گئی تھی جس سے اب بہت سال ہو گئے تھے اس کو ملے ہوئے۔ فاطمہ کا اسلام آباد آنا مشکل تھا پر ان کی دوستی میں کوئی درار نہیں آئی تھی، بلکہ وقت کے ساتھ ساتھ مضبوط ہو گئی تھی۔ محمل اپنے پھپھو کے گھر آئی تو اس کی پھپھو ملازمہ کے ساتھ کھڑی ہوئی صفائی کروا رہی تھی۔ السلام علیکم پھپھو، محمل نے اس کے پاس آتے ہوئے سلام کیا تھا۔ وعلیکم السلام، ناہید بیگم نے جواب دیا تھا۔ پھر دوست ہے گھر پر؟ محمل نے اپنی کزن کا پوچھا تھا۔ نہیں، وہ مارکیٹ تک گئی ہوئی ہے، تم بیٹھو میں آتی ہوں یہ کچھ کام نپٹا کر، ناہید بیگم نے کہا تو محمل نے سر اس بات میں ہلایا تھا۔ محمل تم کب آئی؟ ارسلان لاؤنج میں بیٹھا محمل کو دیکھ کر بیٹھا تھا اور اس کے پاس بیٹھا دیکھا تو اس کے پاس آتا بولا تھا۔ بس کچھ دیر پہلے، محمل نے بتایا تھا۔ کل کا کیا پروگرام ہے؟ ارسلان نے پوچھا تھا۔ کوئی خاص نہیں، تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ محمل نے بتانے کے بعد سوال کیا تھا۔ اس لیے کہ کل ہم گھومنے پھرنے جائیں گے، بہت دنوں سے ایک دوسرے کے ساتھ وقت نہیں گزارا، ارسلان نے کہا تھا۔ کہہ تو تم ٹھیک رہے ہو، دیکھتے ہیں پھر کل، محمل نے نیم رضامند ہوتے ہوئے کہا تھا۔ یہ منظر ڈائننگ ہال کا تھا جہاں کی سربراہی کرسی پر التمش عالم بیٹھے تھے اور ان کے دائیں اور بائیں ہاتھ 2 جوان بیٹے تھے جن کی عمریں 30-32 کے درمیان ہوگی۔ ان کے ساتھ ان کی زوجہ محترمہ تھی، تیسرے نمبر پر ان کی 20 سالہ بیٹی سجل بیٹھی تھی، جبکہ 2 کرسیاں خالی تھیں۔ ایک التمش عالم کی زوجہ بیگم کی تھی اور دوسری ان کے تیسرے بیٹے کی جس کا نام ماہ ویر عالم تھا۔ ویر کہاں ہے؟ اس کو بلاؤ، التمش عالم اپنی اصلی روبدار آواز میں پیچھے کھڑے ملازم سے کہا تھا، جس پہ وہ سر کو خم کرتا وہاں سے چلا گیا تھا۔ بابا صاحب وہ نہیں آئے گا، خواہ صبح بحث ہوگی، التمش عالم کا بڑا بیٹا شمس عالم نے کہا تھا۔
क्यों नहीं आएगा? क्या वो इस हवेली की रवायत को भूल गया है कि सुबह का नाश्ता हम साथ मिलकर करते हैं? अल्तमश आलम सख्त लहजे में बोले थे। भूल गया है या नहीं, पर वो नहीं आएगा, इसलिए आप अब नाश्ता शुरू करें, फिर हम ज़मीनों पर भी निकलना है। माजिद आलिम, उनका दूसरा बेटा, उनके हाथ पे हाथ रख के कह रहा था, जबकि रामीन, शम्स आलम की बेगम, वो भी, और नरमीन माजदा आलम की बेगम खामोश बैठी थी। रामीन और नरमीन आपस में बहनें थीं। छोटे साहब दरवाज़ा नहीं खोल रहे। मुलाजमा सर झुकाकर मोदम अंदाज में बोली थी, जिसमें उन्होंने गहरा सांस भरा था। देखता हूँ कैसे नहीं खोलता दरवाज़ा। अल्तमश आलम जलाल में आए थे, अपनी जगह से उठ खड़े हुए थे और उनको उठता देखकर बाकी सब भी एहतरामत उठ खड़े हुए थे। अल्तमश आलम सबको नज़रअंदाज करते डाइनिंग हॉल से निकल गए थे। उनका इरादा अपने छोटे सपूत की तरफ जाने का था, जिसने उनका सुकून ख़राब किया हुआ था। राजधानी में आते सब कमरों के सामने से गुजर के एक दरवाजे के पास आकर रुके थे और दरवाजे पर दस्तक गिरती थी। एक बार, दो बार, बार, मगर अंदर से जवाब नहीं मिला था। बाकी सब सीढ़ियों के वस्त में खड़े थे। शम्स आलम ने मुलाजिम को इशारा किया था और कुछ ही देर में डुप्लीकेट चाबी लेकर आया था। शम्स आलम वो लेता अल्तमश आलम के साथ खड़ा होता दरवाजे का लॉक खोलने लगा था। चर की आवाज़ से दरवाज़ा खुलता चला गया था। अल्तमश आलम शम्स को बाहर से रहने का इशारा करते खुद भारी कदमों के साथ अंदर दाखिल हुए थे, जहाँ हर चीज़ नफासत से मौजूद थी। पूरा कमरा वाइट कलर से आरास्ता किया गया था, जबकि पर्दों का कलर डार्क ब्लू कलर का था। अल्तमश आलम की नज़र बेड पर पड़े कंबल पर लिपटे वजूद में पड़ी थी। जो बेड के सामने आते ही कंबल हटाया तो उसका चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया था, क्योंकि बेड पर कोई मौजूद नहीं था, बल्कि तकियों का ढेर था। अल्तमश आलम ने गुस्से से फर्श पर कंबल फेंक दिया था। शम्स अंदर आया तो बेड पर नज़र पड़ी तो उसकी हंसी निकल गई थी, पर अपने बाबा को इतने गुस्से में देखा तो बाहर निकल गया था। जबकि उसके कानों पर बाबा की आवाज़ आई थी, पता करो और ये बताओ कि सारी रात कहाँ आवारागर्दी करता फिर रहा है। ये 3 कमरों से मुश्तमिल छोटा खूबसूरत अपार्टमेंट था, पर अभी वहाँ के लाउंज में देखा जाए तो हर जगह बर्गर, चिप्स के पैकेट्स, पिज़्ज़ा के डब्बे और शराब की बोतलें यहाँ वहाँ बिखरी पड़ी थी, जिस पर जैसे कि जिन चड़ेले नाच के गए हों। और वहाँ डबल सोफे पर एक टांग सोफे पर रख के दूसरी टांग नीचे लटक रही थी और कोई वजूद औंधे मुंह पड़ा था। एक साइड पर कार्पेट पे एक लड़का सोया हुआ था, जिसमें कुछ दूरी पर दूसरा लड़का भी मौजूद था, और एक सिंगल सोफ़ा था जिसके पे एक लड़का मोबाइल में हाथ लिए कॉल पर बात करने में मसरूफ़ था। वीर, ताहिर, नादिर, उठ जाओ, दोपहर के 3 बजने वाले हैं। सोफे बैठा लड़का मोबाइल साइड पर करता उन सबको जगाने लगा था। 10-15 मिनट की मुशक्क़त के बाद उन्होंने उठने की ज़हमत की थी। मेरे लिए नींबू पानी लेकर आओ, सर दर्द से फट रहा है, महावीर कसम खाकर उठता हुक्मी अंदाज में बोला था। और पियो 2-3-4 बोतलें शराब की। जुनैद हड़बड़ाता हुआ उठ गया था। तेरे घर से 50 कॉल्स आ चुकी हैं मुझको। ताहिर ने अपना फ़ोन चेक किया था और महावीर से बोला था, और मुझे 70 कॉल्स आ चुकी है तेरे बड़े भाई की। नादिर भी हैरत से बोला था, जिस पर महावीर ने बेजारियत से तासुरात चेहरे पर सजा लिए थे। कॉल बैक करके बता दो मैं ज़िंदा हूँ। महावीर अपना फ़ोन हाथ में लेते हुए बोला था। ये पकड़ो अपना नींबू पानी। जुनैद गिलास महावीर के सामने करते हुए बोला था। अपना फ़ोन चेक करना, महावीर ने गिलास पकड़ते हुए कहा था। क्या चेक करूं? सुबह से लेकर 500 दफ़ा तुम्हारे घर से कॉल्स आ चुकी हैं, जिससे मेरी नींद ख़राब हो गई है। अपने घर वालों को बता कर आया करो, ऐसे परेशान होते हैं जैसे 1 साल का बच्चा घर से बाहर गया हो। जुनैद ने उकताहट भरे लहजे में कहा था। उन सबको परेशान होने की आदत है तो मैं क्या कर सकता हूँ? महावीर कंधे उचकाकर बेज़ियाज़ी से बोला था। जो लोग आपके लिए परेशान और फिक्रमंद होते हैं ना, उनकी कदर करनी चाहिए, क्योंकि ऐसे रिश्ते कम लोगों को मुयस्सर होते हैं। इससे बेहतर है वक्त होने पर उनकी कदर कर लेनी चाहिए, बाद में हो जो हो कदर नहीं बल्कि पछतावा होता है। जुनैद ने संजीदगी से कहा था। सुबह सुबह मैं तुम्हारे लेक्चर सुनने के मूड में नहीं हूँ, महावीर ने बेजारी से कहा था। सुबह सुबह? जुनैद सदमे की हालत में बोला था। सुबह सुबह का वक्त नहीं है वीर, दोपहर के 3 बज गए हैं। जुनैद उसके को मालूमात मुहैया फराहम की थी। मैं तो अब उठा हूँ, इसलिए मेरे लिए सुबह का ही वक्त है। महावीर अपनी जगह से खड़े होते हुए बोला था। आपके तो क्या ही कहने हैं। ताहिर नादिर के हाथ पर ताली मारकर बोला था। मैं घर जा रहा हूँ। महावीर छलांग मारकर सोफे से उठता बोला था।
इंसानों की तरह उठ सकते नहीं, बंदर बनना ज़रूरी है। जुनैद जो उसके पास खड़ा था, महावीर के ऐसा करने से उसकी लात जुनैद के सीने पे लगी थी। तभी जल भुनकर अपना सीना सहला कर बोला था, तुम्हें बड़ा पता है बंदरों का, लगता है पहले से बहुत अच्छा वक्त गुजार के आए हो उनके साथ। महावीर दिल दिलाने वाली मुस्कुराहट चेहरे पर सजा कर बोला था। फजूल मत बको, जुनैद ने घूर कर महावीर कहा था और महावीर उसकी सुनी अनसुनी करता सीटी की धुन बजाता बाहर की तरफ आया था। कोई मूवी देखने चले? अरसलान ने ड्राइव करते हुए फ्रंट सीट पर बैठी महमल से पूछा था। ओके, पर पाकिस्तानी हो, हीरो फवाद खान हो, महमल ने पुरजोश आवाज़ में कहा था। तुम्हें तो खैर फिरोज़ खान पसंद था, अब फवाद खान कैसे? क्या अपना क्रश अपडेट किया है? अरसलान ने हंसकर कहा था। ऐसा कुछ नहीं है, फिरोज़ खान मेरा फेवरेट है, पर फवाद भी है, और मेरी आदत नहीं है पसंद बदलने की। मुझे जो चीज़ पहले पसंद आती है उसके बाद चाहे कितनी खूबसूरत चीज़ें नज़रों के सामने आए, पर मेरी पसंद नहीं बदलती, महमल ने संजीदगी से कहा था। चल यार, मैं मजाक कर रहा था, तुम तो संजीदा हो गई, अरसलान ने उसका चेहरा देख के बोला था, जिसमें महमल ने सर हिलाने पर इत्तेफाक किया था। महावीर अपनी जीप में बैठा फुल आवाज़ में म्यूज़िक सुन रहा था। साथ में उसने जीप को भी तेज़ स्पीड पर छोड़ा हुआ था। वो गानों से लुत्फ़अंदोज़ होता जीप ड्राइव कर रहा था जब सामने गुजरे लड़के को देखकर उसने हॉर्न दिया था, पर स्पीड तेज़ होने की वजह से जीप लड़के की टांग पर लगी थी, जिससे वो कुछ दूर जा गिरा था। महावीर ने बेजारी से आसपास पड़ी रश खड़ी होती देखी और फिर बालों में हाथ फेरा था। महमल जो अरसलान का इंतज़ार कर रही थी, जब उसका टक्कर जीप से होता देखा तो फौरन से गाड़ी का लॉक खोलती बाहर आई थी। रोड पर अरसलान अपनी टांग पकड़े बैठा था। उसके चेहरे पर तकलीफ के आसार नुमाया थे। अरसलान, आर यू ओके? महमल ने परेशानी से पूछा था। मर नहीं गया, उसको दूर करो ताकि मैं जा सकूं। अरसलान के बजाय पीछे से आती मर्दाना भारी आवाज़ सुनकर उसने गर्दन मोड़ कर देखा था, जहां खाकी कलर के गोल्ड शर्ट के साथ वाइट जीन्स पहने बिखरे बालों के साथ एक लड़का चेहरे पे बेजारी से जाए खड़ा था। आपको नज़र नहीं आ रहा उनको चोट लगी है? महमल अरसलान से दूर होती महावीर के रूबरू खड़ी हुई थी। आपको नज़र नहीं आ रहा वो जिंदा है, मेरी जीप बीच में रास्ते पे खड़ी है, महावीर उसी के अंदाज में बोला था। ओह, तो वो जीप आपकी है जिससे अरसलान का एक्सीडेंट हुआ है? उस पर आप बजाय शर्मिंदा होने के हमें दूर हटने का कह रहे हैं? महमल सारी बात समझती लड़ाका अंदाज में बोली थी। इस सब में वो अरसलान को फरामोश किए बैठी थी, जो वहाँ कुछ आदमियों ने उसको एक बेंच पे बिठा दिया था। देखो मिस लड़ाका, मुझे देर हो रही है, अपनी लड़ाई का ख्याल बात के लिए रख लो। ज़िंदगी में दोबारा मिले तो अपना शौक़ पूरा कर लेना और फुर्सत से जितनी चाहे उतनी लड़ाई कर लेना, पर अभी हटो मेरे सामने से, मुझे कुछ ज़रूरी काम है। महावीर ने उसका चेहरा देखकर कहा था। आपकी हिम्मत कैसे हुई मुझे लड़ाका बोलने की? होते कौन है मुझे लड़ाका बोलने वाले? आप मेरे बारे में जानते ही क्या है जो मुझे लड़ाका बोल रहे हैं? एक तो मजलूम का एक्सीडेंट किया है, ऊपर से रोब जमा रहे हैं। मैं एक बात बता दूं, मेरा नाम महमल इशफाक है, जिसने कभी किसी के रोब में आना सीखा नहीं है। महमल एक ही सांस में कहती अरसलान की तरफ इशारा करने लगी थी, जो कहीं से भी मजलूम नहीं लग रहा था। अबे यार, कोई हटाओ इसे, महावीर उसकी तकरीर बेजारी से सुनता एक आदमी से बोला था। महमल का मुंह हैरत से खुला रह गया था। महमल, आ जाओ यहाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, हमें घर जाना चाहिए। अरसलान ने मामला रफा दफा करना चाहा था। ऐसे कैसे? इसने तुम्हें चोट पहुँचाई है, अस्पताल ले जाना चाहिए तुम्हें, महमल हत्ते से उकड़ कर बोली थी। तो तुम सामने से नहीं हटोगे? महावीर ने संजीदगी से पूछा था। नहीं हटूंगी, महमल लट्टे लहजे में बोली थी। पक्का नहीं हटोगी? महावीर ने चैलेंज किया था। पक्के से पक्का नहीं हटूंगी, महमल गर्दन हिलाते हुए बोली थी। सोच लो। सोच लिया, महमल ने कहा था। ओके फाइन, महावीर हाथ झाड़ कर कहता अपनी जेब के पास आया था। सब तजस्सुस से उसको देखने लगे थे कि क्या करने वाला है, मगर महमल ने उसकी जीप को स्टार्ट करते देखा तो नासमझी से आसपास देखने लगी। हर चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट से जाए जीप चलाने लगा था। महमल की आंखें फैल गई थी। जीप को अपनी तरफ आता देखकर महावीर ने स्पीड तेज की तो महमल झटके से साइड पे हुई थी। महावीर ने पीछे उसको देखा और फिर अपने हाथ का अंगूठा सीधा करके उल्टा किया था, जिसमें महमल को मजीद तब चढ़ी थी, पर महावीर चेहरे से मुस्कुराहट से जाता गुजर गया था। कमीना, अंगूठा दिखा कर गया है मुझे। तुम्हारा एक्सीडेंट करने के बाद मेरा
کرنے والا تھا۔ محمل ارسلان کے ساتھ بینچ پر بیٹھتی اس کے ہاتھ میں موجود پانی کا گلاس لے کر خود ایک گھونٹ میں پی کر بولی تھی۔ اس کا دل زور سے دھڑک رہا تھا۔ اگر وہ وقت میں دور نہ ہوتی تھی آگے سے وہ سوچنا بھی نہیں چاہتی تھی، جبکہ ارسلان اپنے خالی ہاتھ پر محمل کو دیکھتا رہ گیا تھا جس کو اب بس اپنی پڑی تھی۔ کہاں تھے؟ مہاویر جیسے ہی گھر داخل ہوا تھا التمش عالم کی گرجدار آواز نے اس کا استقبال کیا تھا۔ ان کی آواز پر مہاویر نے زور سے اپنی آنکھیں میچ کر کھولی تھی اور پھر پلٹ کے ان کی طرف دیکھا تھا اور زبردستی مسکراہٹ پاس کی تھی۔ چمکتے دانتوں کا اشتہار بعد میں دینا، پہلے جو پوچھا ہے اس کا جواب دو، التمش عالم نے طنزیہ کہا تھا، جس پر مہاویر کی مسکراہٹ پل بھر میں سمٹ گئی تھی۔ باہر تھا، مہاویر نے شراوت سے جواب دیا۔ ہال میں سجل اور شمس العالم بھی آ چکے تھے۔ مہاویر، مجھے مزید غصہ مت دلاؤ، اندھا نہیں ہوں جو نظر نہیں آ رہا مجھے تم باہر سے آ رہے ہو۔ میں پوچھ رہا ہوں کل پوری رات اور آج کا سارا دن تم کہاں گشت پر نکلے ہوئے تھے؟ التمش نے بہت غصے سے کہا تھا، پر سامنے بھی مہاویر تھا۔ گشت مطلب؟ مہاویر نے اتنی معصومیت سے پوچھا تھا جس پر سچل کی ہنسی نکل گئی تھی۔ شمس عالم نے بمشکل اپنی مسکراہٹ دبا کر کہا تھا، گشت مطلب آوارہ گردی۔ کہاں کی؟ اوہ اچھا، مطلب عزت سے بے عزت کیا جا رہا ہے بابا صاحب۔ مہاویر کی کان کی لو کھجا کر خود سے بڑبڑایا تھا۔ باپ کچھ پوچھ رہا ہے۔ التمش عالم نے اپنی موجودگی کی یاد دہانی کروائی تھی۔ بابا صاحب، میں گشت پر نہیں گیا تھا، جنید کے اپارٹمنٹ میں تھا، مہاویر نے جواب دیا تھا۔ 2 ٹکے کے دوستوں کے ساتھ رہنے سے اچھا اپنے گھر میں رہا کرو۔ ہمارا ایک نام ہے، ایک مقام ہے سوسائٹی میں، اس کا لحاظ کرو۔ اس لیے آئندہ لاوارثوں کی طرح کہیں اور نہیں اپنے گھر میں رہنا، التمش عالم نے حکمیہ انداز میں کہا تھا۔ بابا صاحب معاف کیجیے گا، پر آپ کو کوئی حق نہیں ہے میرے دوستوں کے بارے میں ایسا کچھ کہنے کا۔ وہ 2 ٹکے کے ہیں یا 1 کروڑ ٹکے کے ہیں، جیسے بھی ہیں میرے دوست ہیں، اس لیے آپ دوبارہ ان کو کچھ مت کہیے گا۔ مہاویر ان کی بات پر مٹھیاں زور سے کس کے بولا تھا، اس کے غصے میں کہیں بات پہ بھی مضحکہ خیز جملے شامل تھے۔ اب تم اپنے بابا کے سامنے بدتمیزی کرو گے؟ التمش عالم نے تیز آواز میں کہا تھا۔ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، مہاویر سنجیدگی سے کہتا اوپر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ باپ کی یہ عزت ہے اس کی نظروں میں، کل آئے لڑکی اہمیت مجھ سے زیادہ ہے۔ التمش عالم صوفے پہ بیٹھ کر پاؤں جھلا کر بولے تھے۔ بابا صاحب، آپ کو پتہ ہے ویر کا، وہ کہاں کچھ سنتا ہے، پر آپ نے تو اس کے دوستوں کے بارے میں بات کی، وہ کیسے برداشت کرتا؟ شمس نے آہستہ آواز میں کہا تھا۔ باپ ہوں، فکر ہوتی ہے مجھے اس کا لاپرواہ انداز دے کر دل کرتا ہے میرا۔ وہ کوئی بچہ نہیں، جوان ہو گیا ہے، اس کو کوئی احساس ہی نہیں ہے اپنی کسی ذمہ داری کا۔ التمش صاحب نے کہا تھا، ہم ہیں فی الحال سارا کام دیکھنے کے لیے، آپ پریشان نہ ہوا کریں، آہستہ آہستہ ویر کو بھی احساس ہو جائے گا اس کی ذمہ داریوں کا۔ شمس نے ان کو تسلی کروانا چاہی تھی، کاش ایسا ہو جائے، پر آثار نظر نہیں آ رہے۔ التمش عالم بے یقین تھے، آثار بھی نظر آ جائیں گے اگر آپ اس کی شادی کروا جائے تو جب بیوی ہوگی تو اس کو پتہ چلے گا ذمہ داریوں کا بھی، پھر آپ کو اس سے کوئی شکایت بھی نہیں ہوگی۔ شمس نے اسے اپنی طرف سے مخلصانہ مشورہ دیا تھا، پہلے اپنی ذمہ داری نبھا لیں، پھر بیوی کو بھی اٹھا لیں گے۔ میں مہاویر کے چکر میں کسی لڑکی کی زندگی خراب نہیں کروں گا، التمش عالم نے کہا تو شمس کو چپ لگ گئی تھی۔ فاطمہ فرحان سے ملنے اس کے گھر آئی تھی۔ ملازم آدھا گھنٹے سے اس کو ڈرائنگ روم میں بٹھا کر گیا ہوا تھا، پر ابھی تک فرحان نہیں آیا تھا۔ فاطمہ کو اپنی ناقدری پر رونا آ رہا تھا، پر ضبط کیے بیٹھی ہوئی تھی۔ دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر، ورنہ دل کہہ رہا تھا کہ ایسے انسان پر 100 بار لعنت بھیجے جس کو اس کی قدر ہی نہیں، جو اس کے جذبات جان کر بھی انجان بنا بیٹھا ہے۔ سنو، تمہارے صاحب کہاں مصروف ہیں؟ ملازم اس کے لیے کھانے کے لوازمات لے کر آئے تو فاطمہ نے کہا تھا، اپنے کمرے میں ہے، میں نے ان کو آپ کا بتایا ہے، وہ بس آتے ہوں گے۔ ملازم بتا کر چلا گیا تھا۔ تم نے کچھ لیا نہیں ابھی تک؟ فرحان اس کے ساتھ بیٹھتے ہوئے بولا تھا۔ میں یہاں کچھ کھانے نہیں بلکہ تم سے ملنے آئی ہوں، تم خود تو نہیں آئے، میں جب آتی ہوں تو انتظار کی سولی پر لٹکا دیتے ہو۔ فرحان کے آتے ہی فاطمہ نے شکوہ کیا تھا، کام ہوتا ہے مجھے، اپنے دوستوں کو بھی زیادہ وقت نہیں دے پاتا ہوں۔ فرحان نے وجہ بتائی تھی۔
मैं होने वाली बीवी हूँ तुम्हारी, मेरी जगह दोस्तों से अलग होनी चाहिए तुम्हारे दिल में। ज़रूरी नहीं है जैसे तुम अपने दोस्तों के साथ करते हो मेरे साथ भी वैसे ही करो, फातिमा ने संजीदगी से कहा था। इतनी गुस्से में क्यों हो? फरहान ने वजह जाननी चाहिए थी। तुम मुझे क्यों नज़रअंदाज कर रहे हो? फातिमा ने दिल की बात जुबान पर ले ही आई थी। मैं तुम्हें क्यों नज़रअंदाज करूँगा भला? बिला वजह की वहम मत पाला करो, फरहान ने हंस के कहा था। मैं बच्ची नहीं हूँ, इसलिए मुझे बहलाओ मत। फरहान फातिमा उसकी बात पर फातिमा को उसकी बात पर यकीन नहीं आया था। अगर ऐसा है तो तुम ये बताओ क्या वजह हो सकती है तुम्हें नज़रअंदाज करने की? फरहान ने सारा मामला उस पर छोड़ा था। वो तो तुम बेहतर बता सकते हो। फातिमा ने मुंह के जाविये बिगाड़े थे। मैं जो बता रहा हूँ उस पर तो तुम्हें यकीन ही नहीं है, तो और क्या कहूँ? फरहान ने कंधे उचकाकर कहा, पक्की बात है तुम मजबूर नज़रअंदाज नहीं कर रहे हैं। फातिमा कुछ पुरसुकून होते हुए बोली थी, बिल्कुल पक्की बात है, और तुम्हारे सारे खदशात निकाल दो। इंसान हूँ, कामों में मसरूफ़ होता हूँ, पर कभी किसी को वक्त दे पाता हूँ और कभी किसी को नहीं, इसलिए ज़्यादा मत सोचा करो। फरहान ने आराम से कहा था। ठीक है, मान लेती हूँ तुम्हारी बात, पर दिल में कॉल नहीं तो एक मैसेज ज़रूर कर दिया करो। फातिमा अब रिलैक्स होती जा रही थी। कोशिश करूँगा, फरहान ने हंस के कहा तो फातिमा ने आंखें दिखाई थीं। भाई आप ऐसे चल रहे हैं जैसे डांस कर रहे हो। फिर दोस्त ने मुस्कुराहट दबाकर अरसलान से कहा था। उड़ा लो मजाक, जितना उड़ाना है, जब ठीक हो जाऊंगा तब मैं तुम लोगों को पूछूंगा। अरसलान ने महमल और फिर दोस्त को हंसते हुए देखा तो दांत पीस कर बोला था। नाराज़गी हो रहे हो, हम तो बस मजाक कर रहे हैं, महमल ने मुस्कुरा कर कहा था। सब तुम्हारी वजह से हुआ है, ना तुम आइसक्रीम की फरमाइश करती, ना ही मैं बाहर जाता, और ना ही ये सब कुछ होता। महमल की बात पर अरसलान भड़क गया था। मेरा क्या कसूर? तुम्हारा उस जीप वाले का कसूर है। एक तो अंधों की तरह दौड़कर रोड क्रॉस कर रहे थे, दूसरा वो अंधों की तरह जीप ड्राइव कर रहा था। महमल ने अपना दामन साफ किया था। हाँ तो तुम भी तो ऐसे ही कहोगी। इतनी बेइज्जती जो उसने की तुम्हारी, अरसलान ने चढ़ाने के अंदाज में कहा था। ओ हेलो, कोई माँ का लाल ऐसा पैदा नहीं हुआ जो महमल इशवा को बेइज्जत कर सके। एक तो मैंने लड़की होकर तुम्हें डिफेंड करना चाहा, उसकी बजाय तुम मैदान में उतरो, चूहों की तरह बिल्ली के डर से छुप कर बैठ गए थे। महमल ने एक ही झटके में हिसाब बर्बाद किया था। मैं ज़रूर इस लड़के की हड्डी पसली एक करता, पर मेरी टांग भी तकलीफ थी जिसकी वजह से खामोश रहा, वरना दिल तो बहुत कर रहा था। अरसलान ने फिर अपना भरम रखना चाहा था। रहने दो, अब कहने सुनने की बातें हैं। महमल ने उसकी बात हवा में उड़ाई थी। अब छोड़िए बातें, जो हो गया सो हो गया, ये पुरानी बातें करने का क्या फ़ायदा? फिर दोस्त ने दोनों को लड़ते देखा था। पुरानी का कहाँ, कल की तो बात है, महमल ने नाक सुकोड़ते हुए कहा था। तो मेरी कज़न रात गई बात गई। फिर दोस्त ने उसका जोश ठंडा करना चाहा था। अब मैं चलती हूँ, दादी घर में अकेली हैं, महमल उठते हुए बोली थी। कल आना, अरसलान ने कहा था। मैं नहीं आऊँगी, महमल इतना कह के वहाँ से चली गई थी। लगता है आपसे नाराज़ हो गई है, फिर दोस्त ने अरसलान से कहा था। कोई बात नहीं, मना लूँगा उसको मैं, अरसलान ने जवाब दिया था। मुँह क्यों बना हुआ है तुम्हारा? अनीबा बेगम ने महमल से कहा, जो अभी उनके पास ही आके बैठी थी। ये बड़े लोग इतने मतलबी क्यों होते हैं? महमल ने उसकी गोद में सर रखते हुए कहा था। कौन मतलबी? किसकी बात कर रही हो तुम? मुनीबा बेगम ने जानना चाहा था। जिससे अरसलान का एक्सीडेंट हुआ था, उस आदमी के चेहरे पर ज़रा मलाल शर्मिंदगी नहीं थी। मारना के एक्सीडेंट ज़्यादा नहीं हुआ था, पर जितनी स्पीड से वो ड्राइव कर रहा था, अरसलान का बड़ा नुकसान भी हो सकता था। महमल ने संजीदगी से कहा था। हर बात के बारे में इतना मत सोचा करो। अगर तुम एक एक बात को सोचने लगोगी तो इसका हल तो फिर कभी नहीं मिलेगा, पर उलझ ज़रूर जाओगी। बेहतर है फजूल और बेबुनियाद बातों के बारे में सोचा ही ना जाए। उस शख्स पे अगर पछतावा ही नहीं है तो तुम भी भूल जाओ। बस तुम खुदा का शुक्र अदा करो, उसने अरसलान का बड़ा नुकसान होने से बचा लिया। मुनीबा बेगम ने उसके बालों में हाथ फेरते हुए समझाने वाले अंदाज में कहा था। अब बात को सोचेंगे तो हल मिलेगा ना, अरसलान ने कहा। उसको मेरी वजह से चोट लगी, भला मुझे पता था ऐसा कुछ हो जाएगा? महमल ने कहा था। हादसा बताकर नहीं होते और ना किसी वजह से होते हैं। ये सब इंसान की किस्मत में पहले से लिखा होता है। फिर हम इंसान होते हैं जो दूसरों को उसका जिम्मेदार ठहराते हैं, मुनीबा बेगम ने नरमी से कहा था। ये तो मैं नहीं जानती, पर अरसलान ने ऐसा कहा तो मुझे बुरा लगा, महमल ने गहरी सांस लेकर कहा था। अरसलान का तो तुम्हें पता है मजाक करता है, अब भी ऐसे ही कहा होगा। तुमने ख्वामख्वाह बात को दिल पे ले लिया है।
منیبہ بیگم نے اس کی بات سن کر مسکرا کر کہا تھا۔ اب نیتی دل پر محمل پرسکون ہو گئی تھی۔ مہاویر اوپر سیڑھیوں کی ریلنگ کے پاس کھڑا تھا۔ اسے 2 سال چھوٹی سجل ہال میں سامنے والے صوفوں کے پاس کھڑی ہوئی تھی، بال مہاویر کی طرف پھینک رہی تھی، جو مہاویر بہت دوری پر کھڑا آرام سے کیچ کر کے سجل کی طرف پھینکتا۔ وہ دونوں اس گیم سے لطف اندوز ہو رہے تھے جب اپنے دھیان میں آتی نرمین کو بال لگی تھی سر پر۔ بال لگنے کی وجہ سے اس کو اپنا سر گھومتا محسوس ہو رہا تھا۔ مہاویر سجل کی طرف بال پھینک رہا تھا، پر جب بال اس کی بھابھی کے ماتھے پر گھول نشان چھوڑ گئی تو وہ سٹ پٹا گیا تھا۔ سجل نے جلدی سے اس کو صوفے پر بٹھایا تھا اور خود پریشان ہو گئی تھی۔ نرمین نے اتنی زور سے چیخ ماری تھی کہ سب وہاں جمع ہو گئے تھے۔ مہاویر بھی خود پہ فاتحہ پڑھتے سب کے درمیان کھڑا ہو گیا تھا، ورنہ دل چاہ رہا تھا بنا دیر کے یہاں سے 9 2 11 ہو جائے۔ کیا ہوا ہے نرمین؟ کیوں بچوں کی طرح واویلا مچایا ہوا ہے؟ التمش عالم وہاں آئے تو زمین پر نرمین کو بینڈ کرتے دیکھا تو کڑک آواز میں بولے تھے، بابا صاحب میں بچوں کی طرح واویلا نہیں کر رہی، آپ کے دونوں بچے پورا لان چھوڑ کر بیچ چوراہے پہ کیچنگ گیم کھیل رہے تھے۔ نرمین نے سوسو کرتے ہوئے بتایا تھا۔ نرمین کے کیچنگ بولنے پر مہاویر اور سجل کے منہ سے ہنسی کا فوارہ نکلا تھا۔ التمش عالم نے تیز گھوری ان دونوں پر ڈالی تھی، جس پر سجل و مہاویر اب ادب کے ساتھ سر جھکائے کھڑے تھے۔ شرم آنی چاہیے ویر، خود تو فضولیات میں پڑے ہو، اب چھوٹی بہن کو بھی شامل کر لیا۔ التمش عالم غیظ و غضب کے انداز میں غرائے تھے۔ فضولیات کہاں بابا صاحب، یہی تو عمر ہے زندگی جینے کی، اس کا مزہ لینے کا۔ مہاویر سجل کے بال سہلاتا فخریہ انداز میں بولا تھا۔ یہ تو طے ہے تم نے نہیں سدھرنا۔ التمش صاحب تعصب سے اس کو کہتے نرمین سے مخاطب ہوئے تو وہ بھی ابھی رونے کا شغل فرما رہی تھی۔ نرمین بیٹے، آپ اپنے ماتھے پر بام وغیرہ لگا لو۔ نرمین نے بس سر ہلانے میں اکتفا کیا تھا۔ التمش عالم کا فون بجنے لگا تو وہ وہاں سے چلے گئے تھے۔ بھابھی اگر اجازت ہو تو کچھ عرض کروں؟ مہاویر نے بڑی سنجیدگی سے نرمین سے کہا تھا۔ کہو۔ نرمین اس کے چہرے پر سنجیدہ تاثرات دیکھ کر اجازت دے ہی ڈالی تھی۔ آپ کے ماتھے پہ یہ گول بال جیسا نشان کافی خوبصورت لگ رہا ہے۔ مہاویر اتنا کہہ کے سجل کا ہاتھ پکڑتا وہاں سے واک آؤٹ کر گیا تھا، جبکہ نرمین کے رونے میں مزید روانی آئی تھی۔ برو پھر کب کھیلیں؟ سجل مہاویر کے ساتھ ٹی وی لاؤنج میں آتے ہوئے بولی تھی۔ کیا کب کھیلیں؟ مہاویر نہ سمجھی سے بولا تھا۔ کیچنگ۔ سجل اتنا کہہ کر پیٹ پکڑ کر زور سے ہنسنے لگی تھی، جس کا بھرپور ساتھ مہاویر نے دیا تھا۔ جلد ہی بیچ چوراہے پر ہی نہیں بلکہ اس لان میں بھی، مہاویر ہنس کر کہتا ہوا سجل کے ہاتھ پہ تالی مار رہا تھا۔ کیسی ہو؟ محمل نے خوشگوار لہجے میں کال پر فاطمہ سے کہا تھا۔ میں ٹھیک ہوں، میری فرحان سے بات ہوئی، اس نے کہا وہ مجھے نظر انداز نہیں کر رہا، بس کام کی نوعیت بڑھ گئی ہے جس کی وجہ سے اس کو ٹائم نہیں ملتا۔ فاطمہ نے مسکرا کر بتایا تھا۔ چلو اچھا ہوا تمہارے بے سکون دل کو سکون میسر ہوا، محمل ہنس کر بولی تھی۔ ہاں نا، تمہیں تو پتہ ہے نا اس کے معاملے میں کتنی ٹچی ہوں، اس کا تھوڑا سا بھی نظر انداز کرنا مجھے برداشت نہیں ہوتا، فاطمہ نے بے بسی سے کہا تھا۔ کسی کے لیے اتنا سنجیدہ نہیں ہونا چاہیے، ہر کسی کو اس کا مقام دینا چاہیے تاکہ اگر وہ فاصلہ کرنا چاہے تو آپ کو تکلیف نہ ہو، محمل نے سنجیدگی سے کہا تھا۔ یہ دل کے معاملے ہوتے ہیں محمل، تمہیں کبھی محبت نہیں ہوئی نا، اس لیے ایسے بول رہی ہو، ورنہ کس کو کتنی اہمیت دینی ہے فیصلہ ہم نہیں کرتے، سامنے والا خود اپنی جگہ بنا لیتا ہے۔ فرحان نے بھی میرے دل میں ایسے ہی مقام بنا لیا ہے جس کو میں چاہ کر بھی کم نہیں کر سکتی، فاطمہ نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ مجھے محبت کبھی نہیں ہوئی کیونکہ میرے دل پر مجھے اختیار ہے، محمل نے آرام سے کہا تھا۔ یہ تو آنے والے وقت پہ پتہ چلے گا، تم بتاؤ اپنی مصروفیت، فاطمہ نے بات بدل کر کہا تھا۔ کچھ خاص نہیں، ایک ناول لکھنے کا سوچ رہی ہوں، ویسے میری دوستی سے تمہیں ایک فائدہ ہوا ہے، پہلے تم کبھی ناولز نہیں پڑھتی تھی، اب میری وجہ سے تھوڑے بہت پڑھ لیتی ہوں، محمل نے شرارت سے کہا تو فاطمہ بھی ہنس پڑی تھی۔ ہاں یہ بات تو تم نے صحیح کہی، ورنہ پہلے تو مجھے ناول کا مطلب بھی پتہ نہیں تھا، فاطمہ نے صاف کوئی سے کہا تھا۔ اسلام آباد آنے کا کب پلان ہے؟ محمل نے پوچھا تھا۔ پتہ نہیں، میں چاہتی ہوں شادی کے بعد فرحان کے ساتھ آؤں، فاطمہ نے پرسوچ انداز میں کہا تھا۔ فرحان شادی کرے گا؟ مطلب اس کا ارادہ لگتا نہیں ہے ایسا، محمل نے خدشہ ظاہر کیا تھا۔ کیوں نہیں کرے گا؟ امی بھی میری شادی کا سوچ رہی ہیں، اگر وہ شادی کی بات نہیں کرتا تو میں کروں گی، فاطمہ نے فوراً سے کہا تھا۔ تم اپنی کی شادی کی بات خود کرو گی؟ محمل کو اس کی دماغی حالت پر شک ہوا تھا۔ ہاں کیوں، اس میں کیا برائی ہے؟ فاطمہ نے بے نیازی سے کہا تو محمل اپنا سر نفی میں ہلانے لگی تھی۔
محمل صحن میں چہل قدمی کرنے میں مصروف تھا جب ارسلان اس کے پاس آیا تھا اور اس کو چلنے میں دشواری نہیں ہوتی تھی۔ ناراضگی کا پروسیس، یا یوں کہہ جائے کہ سین کب ختم ہوگا، ارسلان اس کے ہم قدم ہوتے ہوئے پوچھنے لگا تھا۔ میں ناراض نہیں ہوں، محمل نے جواب دیا تھا۔ غصہ ہو؟ ارسلان نے سوال بدل کر پوچھا تھا۔ میں بلا وجہ غصہ نہیں ہوتی، محمل نے اپنے چہرے پہ آئی لٹ کو کان کے پیچھے راستے ہوئے کہا تھا۔ پھر کیا ہوا؟ ارسلان نے جھنجھلا کر پوچھا تھا۔ محمل ہوں، بڑے آرام سے۔ اچھا پھر کیا ہو؟ ارسلان نے جھنجھلا کر کہا۔ محمل ہوں، بڑے آرام سے بتایا گیا تھا۔ مجھے تو جیسے پتہ ہی نہیں نا، تمہارے موڈوں کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں، نام کا بچپن سے پتہ ہے، ارسلان نے طنزیہ کہا تھا۔ پہلے تھی اب نہیں، محمل نے جواب دیا تھا۔ پہلے کیوں تھی اور اب کیوں نہیں ہو؟ ارسلان نے دوسرا سوال کیا تھا۔ پہلے تمہاری بات بری لگتی تھی، جب میں نے تمہیں کہا، تم نے مجھے کہا میری وجہ سے چوٹ لگی ہے، پر ختم ہو گئی، یہ سوچ کر کہ شاید میں ہی غلط ہوں، محمل نے سنجیدگی سے کہا تھا۔ میرا ارادہ تمہیں ہرٹ کرنے کا نہیں تھا، میں نے بس مذاق میں تم سے بات کی تھی، اگر زیادہ بری لگی میری بات تو میں معذرت چاہتا ہوں، ارسلان نے شرمندگی سے کہا تھا۔ کہیں باہر چلتے ہیں، محمل نے مسکرا کر کہا تھا۔ جیسے کہ کہاں جانا چاہیے؟ ارسلان نے اس کی مرضی جاننا چاہی تھی۔ میلہ لگا ہے، وہاں چلتے ہیں، محمل نے پرجوش ہو کر بتایا تو ارسلان نے سر کو جنبش دی تھی۔ کچھ پریشانی ہے کیا؟ معاویر نے نادر سے پوچھا تھا جو خلاف معمولات چپ سا بیٹھا تھا۔ ایسا ہی ہے کچھ، نادر نے مایوسی سے کہا تھا۔ مجھے بتاؤ کیا حل ہو میرے پاس، معاویر سگریٹ کا گہرا کش لیتے ہوئے بولا تھا۔ تارا کا رشتہ ہو گیا ہے، اب شادی ہونے والی ہے، تمہیں تو پتہ ہے میں پیار کرتا ہوں، اور اب کسی اور کی ہوگی تو مجھ سے برداشت نہیں ہوگا، نادر نے بتایا تھا۔ ناکام عاشقوں کی طرح بین کرنے سے اچھا ہے اس کو اپنے لیے راضی کر لو، ورنہ ہم اس کی شادی کے دن اٹھا کر تمہارے ساتھ نکاح کروا دیں گے، اس لیے بہتر ہے کہ وہ مان جائے۔ معاویر نے ایسے کہا تھا جیسے عام بات ہو۔ میں کرتا ہوں دعا کرنا وہ مان جائے، نادر اس کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے بولا تھا۔ نہ بھی مانے تو ہم ہیں نا، معاویر نے آرام سے اپنے ہونے کا بتایا تھا۔ فاطمہ اپنی یونیورسٹی فیلو کے ساتھ یونیورسٹی آئی تھی، جب وہاں اس کی نظر فرحان کے ساتھ دوسری لڑکی کو دیکھ کر پڑی تھی، وہ پتھر کی بن کے رہ گئی تھی۔ اپنی یونیورسٹی فیلو سے ایکسکیوز کرتے ہوئے فرحان کے سر پہ کھڑی تھی۔ فرحان اپنے سامنے فاطمہ کو دیکھ کے گڑبڑا سا رکھ گیا تھا۔ فرحان، کون ہے یہ؟ فاطمہ نے سنجیدگی سے پوچھا تھا۔ آپ کون ہیں مس؟ فرحان کے ساتھ بیٹھی لڑکی نے الٹا اس سے سوال کیا تھا۔ تم سے جب بات کروں گی نا، تب اپنی زبان کو زحمت دینا، ابھی میں فرحان سے بات کر رہی ہوں، اس لیے تم خاموش رہو۔ فاطمہ بری طرح اس کو لتاڑ کر فرحان کو دیکھنے لگی تھی۔ تمیز تم میں نہیں ہے، میں فرحان کی منگیتر ہوں، جلد ہماری شادی ہوگی، پہلے لڑکی نے ناگواری اور پھر اترا کر بتایا تھا۔ کیا بکواس ہے یہ فرحان؟ فاطمہ چیخ پڑی تھی۔ ہم باہر چلتے ہیں، لوگ متوجہ ہو رہے ہیں، فرحان خود پر لوگوں کی نظریں محسوس کرتا فاطمہ سے بولا تھا۔ فاطمہ کچھ کہنے والی تھی، اس سے پہلے فرحان اس کا ہاتھ تھامتا باہر لے آیا تھا جہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ کیا جاہلوں کے طرح سب کے سامنے تماشا لگا رہی تھی؟ فرحان نے سخت لہجے میں کہا تھا۔ یہ کس انداز میں مجھ سے بات کر رہے ہو تم؟ فاطمہ دنگ سی فرحان کا نیا روپ دیکھ رہی تھی جو آج اس پر آشکار ہوا تھا۔ اگر اتفاق سے اس کی نظر نہ پڑتی تو شاید وہ ابھی تک بے خبر ہی رہتی، اور فرحان جانے کب تک اس کی آنکھوں میں دھول جھونکتا۔ وہ لڑکی کیا بول رہی تھی؟ کیا سچ میں وہ تمہاری منگیتر ہے؟ فاطمہ اپنے زخمی ہوتے دل پر سے یہ سوال پوچھا، یہ پوچھتے ہوئے کس اذیت سے گزر رہی تھی وہ تو بس وہی جانتی تھی۔ ہاں سچ ہے، فرحان بیزاری سے بولا تھا۔ تم میرے ساتھ ایسے کیسے کر سکتے ہو؟ شادی کے وعدے، پیار کے دعوے میرے ساتھ، اور جب ان کو نبھانے کا وقت آیا تو تم نے رستہ بدل دیا۔ فاطمہ اس کو گریباں دبوچ کر استفسار کرنے لگی تھی۔ سوری، پر اب میرا تم پر کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، فرحان اس کا ہاتھ اپنے گریبان سے ہٹاتے ہوئے بولا تھا۔ تم میرے ساتھ ایسے کیسے کر سکتے ہو فرحان؟ میں پیار کرتی ہوں تم سے، فاطمہ بے یقینی سے بولی تھی۔ میں نہیں کرتا۔ ضروری تو نہیں جس سے پیار ہو اسی سے شادی ہو، فرحان نے آرام سے کہا تھا۔ کس کا بدلہ لیا تم نے مجھ سے؟ کس بات کا؟ فاطمہ کی آنکھوں سے آنسو بہہ کر گالوں پر لڑک گئے تھے۔ سامنے والا بے حصہ تھا، جیسے اس کو تو کوئی فرق ہی نہ پڑا ہو۔ بدلہ نہیں، بس انسان
بس پسند انسان کی بدل جاتی ہے. حوریہ سے ملا تو پتہ چلا اس کو ڈیزرو کرتا ہوں. تم میں ویسے بھی ایسا کیا ہے جو میں تم سے شادی کرتا؟ بات بات پر شک کرنا، ایک دفعہ کال نہ اٹھانے پر آسمان سر پہ اٹھا لینا. ایسی سائیکو لڑکی کے ساتھ ساری زندگی نہیں گزار سکتا. فرحان زہر خان لہجے میں بولا. فاطمہ کا وجود ساکت سا ہو گیا تھا. اس کو اپنی ٹانگوں سے جان جاتی محسوس ہو رہی تھی. جس کے لیے تم نے مجھے چھوڑا ہے نا، میری بددعا ہے کسی کے لیے وہ تمہیں چھوڑ جائے. اس وقت تم گہرے ملال میں ہو، گہرے رہو. کوئی سائبان تمہارے پاس نہ ہو، نہ ہی کوئی تسلی کے دو بول تم سے بولے. فاطمہ نے بے دردی سے اپنی آنکھیں رگڑتے ہوئے کہا تھا. فرحان تمسخرانہ نظر اس پہ ڈالتا چلا گیا تھا. پیچھے فاطمہ اپنی حالت پر ماتم کرا تھی. اس کو خود پہ افسوس ہو رہا تھا. اپنے مخلص جذبات اس نے جس بے قدر بےحس انسان پر لٹائے تھے. ہائے محمل گروسری کرنے کے لیے باہر آئی تھی اور وہ بھی بس اسٹاپ پر جیسے ہی کھڑی ہوئی تھی سامنے ایک جیپ رکی تھی جس پہ بیٹھے انسان کو دیکھ کے اس کا موڈ خراب ہوا تھا. وہ اس لیے اسے نظر انداز کر رہی تھی. یو اگنور می. ماویر دلچسپی سے اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے سوال کرنے لگا تھا. اپنا راستہ ناپو، میرے منہ لگنے کی ضرورت نہیں ہے تمہیں، محمل نے پھاڑ کھانے والے انداز میں کہا تھا. توبہ توبہ، میں کیوں تمہارے منہ لگنے لگا؟ ماویر باقاعدہ کانوں میں ہاتھ رکھتے ہوئے بولا تھا. میرا تم سے بحث کرنے کا کوئی موڈ نہیں. محمل اتنا کہتی پیدل چلنے لگی تھی. ماویر بھی مسکراتا ہوا آہستہ آہستہ جیپ چلاتا اس سے باتیں کرنے لگا تھا. تم کھانے میں لال مرچی کھاتی ہو یا کریلے؟ ویر نے فرینک انداز میں پوچھا تھا. میں لال مرچی کھاؤں یا لال بیگ، تمہیں کیا؟ محمل نے غصے سے کہا تھا، جبکہ ماہویر تصور میں اس کے ہاتھ میں اور منہ میں لال بیگ سوچتا جھرجھری لی تھی اور اس کو کیا والی فیلنگ آئی تھی. کتنا گندا بولتی ہو تم، ماہویر تعصب سے سر ہلاتا بولا تھا. میرا پیچھا کیوں کر رہے ہو؟ محمل نے رک کر پوچھا تھا. پتہ نہیں، تم اکیلی ہو، کہوں تو میں ڈراپ کروں؟ کہاں جانا ہے تمہیں؟ ماہویر نے اپنی خدمات پیش کی تھی. جہنم میں جانا ہے، محمل نے دان پیس کر کہا تھا. اوہ، ایسا کیا گناہ کر دیے ہیں جو تم نے خود کو خود ہی جہنم میں ڈال رہی ہو؟ ماہویر گہرے افسوس سے بولا تھا. تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ محمل نے جھنجھلا کر پوچھا تھا. کیا تمہارے پاس کوئی جن ہے جو چٹکی میں سارے مسئلے حل کر دیتا ہے، یا تم خود اللہ کا چراغ ہو؟ ماہویر نے رازدارانہ انداز میں پوچھا تھا. یا اللہ، کتنے فضول انسان ہو تم. محمل کو اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا تھا. اس کو ماہویر کی باتوں پر حد سے زیادہ غصہ آ رہا تھا. تم فضول تو بالکل نہیں. ماہویر اس کا جائزہ لیتا سنجیدگی سے گویا ہوا تھا. کانوں کی سماعتیں خراب ہیں یا الٹا سنتے ہو اور سمجھتے ہو؟ میں نے تمہیں فضول بولا ہے، خود کو نہیں. محمل اس کی بات پر تب کر بولی تھی. بڑے بزرگوں کا کہنا ہے جو انسان خود ہوتا ہے باقی انسان بھی اس کو اپنی طرح لگتے ہیں. ماہویر نے آنکھیں پٹ پٹا کر کہا تھا. بدتمیز. محمل زیر لب بڑبڑائی تھی اور ٹیکسی کو رکنے کا اشارہ کیا تھا. مس، میں آپ کو بحفاظت آپ کے حجرے میں چھوڑ آتا ہوں. پنجرہ کہہ دیا. ماہویر نے مسکراہٹ دبا کر کہا تھا. حجرے میں تم رہتے ہوگے، میں نہیں. محمل نے گراتے ہوئے کہا تھا. اب تو پکا یقین ہو گیا ہے لال کالی ہری نیلی پیلی مرچیں کھاتی ہو تم، ورنہ کوئی اتنے غصے میں کیسے ہو سکتا ہے؟ ماہویر اپنا ہاتھ دوسرے ہاتھ پہ مار کر بولا تھا. ہو گیا یقین، اب بھاڑ میں جاؤ. محمل کہتی ٹیکسی میں بیٹھ گئی تھی. واہ جی واہ، کیا قسمت ہے. مطلب اس لڑکی کو مجھ سے زیادہ اس ٹیکسی ڈرائیور پر یقین ہے. ہاؤ اسٹرینج، ماہویر خود سے کہتا اپنی جیپ سٹارٹ کرنے لگا تھا. محمل گھر واپس لوٹی تو اپنا سیل فون پر فاطمہ کی اتنی کالز دیکھ کے پریشان ہو گئی. اس نے پہلے گروسری کا سارا سامان کچن میں سیٹ کیا اور اس کے بعد اپنے کمرے میں آ کے فاطمہ کو کال بیک کی تھی. سوری یار، میں آج مارکیٹ گئی تھی، فون گھر پر تھا. جب گھر آئی تو پتہ چلا تم نے اتنی کالز کی ہیں. خیریت؟ دوسری طرف فاطمہ نے جیسے ہی کال ریسیو کی محمل بولنا شروع ہو گئی تھی. فرحان نے چھوڑ دیا مجھے. فاطمہ اتنا کہتی زاروں کے تار رونے لگ گئی تھی. اس کے ساتھ رونے کی آواز سن کر محمل کے اوسان خطا ہوئے تھے. فاطمہ کیوں رو رہی ہو؟ فرحان تمہیں کیسے چھوڑ سکتا ہے؟ محمل نے پریشانی سے کہا تھا، جس پہ فاطمہ نے روتے روتے سب کچھ بتا دیا تھا، جس کو سن کر محمل کو افسوس ہوا تھا. مجھے تو پہلے ہی فرحان اچھا نہیں لگتا تھا، اور تم ایسے انسان کے لیے رو رہی ہو جس کو تمہاری فکر ہی نہیں. محمل نے تعصب سے کہا تھا. پیار کرتی ہوں میں اس سے، اتنی جلدی کیسے بھول جاؤں گی؟ وہ آخر میرا ساتھ ایسے کیسے کر سکتا ہے؟
फातिमा ने बेबसी से कहा था, मर्द ज़ात की फितरत है धोखा देना। उसके लिए लड़कियां टिश्यू पेपर की मानित होती हैं। एक को इस्तेमाल किया तो दूसरे को पकड़ लिया। मेहमान ने सर सांस खींच कर कहा था, मेरी मोहब्बत में क्या कमी थी? तुम्हारी मोहब्बत सच्ची थी, पर जिस पर तुमने अपने जज्बात लुटाए वो इस लायक नहीं था। महमल ने उसकी बात पर कहा था, फिर लोग ये क्यों कहते हैं मोहब्बत अपना आप मनवाती है? जिससे हम मोहब्बत करते हैं वो एक ना एक दिन उसको भी हो जाएगी, जबकि हकीकत में ऐसा नहीं होता। फातिमा ने उससे सवाल किया था जिसका जवाब वो खुद नहीं जानती थी। बेहिस लोगों से मोहब्बत का अंजाम यही होता है। फातिमा उसके लिए एक बुरा ख्वाब इसलिए एक बुरा ख्वाब समझकर भूल जाओ उसे। महमल ने समझाना चाहा था, बुरा ख्वाब इंसान नहीं भूल पाता। ये तो फिर भी मुझ पे बीती है तो कैसे कह सकती हूँ ऐसा? फातिमा ने शिकवा किया था। तो और मैं क्या कहूँ, तुम ही बताओ। महमल ने थकी सांस खारिज की थी। मेरा यहाँ दम घुट रहा है, फातिमा ने कहा था। तो यहाँ आ जाओ। क्या वहाँ आकर मैं भूल जाऊँगी सब? तुम यहाँ आओ, मैं तुम्हारी मदद करूँगी उसको भूल जाने में। महमल ने उसको पुरसुकून करना चाहा था। मेरी पढ़ाई है यहाँ और मैं इतनी आसानी से फरहान को किसी के लिए नहीं छोड़ सकती। वो मेरा है। फातिमा ने दो टोक अंदाज में कहा था। अगर वो तुम्हारा होता तो किसी और के पास जाने का सोचता भी नहीं। बेहतर यही है तुम फरहान की रट लगाना छोड़ दो। महमल ने उसकी अब की सख्ती से कहा था, जिस पर नाचार फातिमा को उसकी बात माननी पड़ी थी। ऑफिस ज्वाइन करो या अपने भाई के साथ ज़मीनों की देखभाल पर जाया करो। अल्तमश आलम ने रग़बत से खाना खाते महावीर से कहा था, जिसके मुंह का नवाला अल्तमश आलम की बात सुनकर अटक गया था। बाबा जान, ज़मीनों की देखभाल पर मैं जाया करूं? मैं क्या एक एहसान हूँ? महावीर सदमे की हालत में बोला था। किसान बनना कोई आम बात नहीं है, इसलिए तुम कभी नहीं बन सकते। और मैंने तो पहले और भी ऑप्शंस दिए थे, और उस पर गौर फिक्र करो। मैं अब थोड़ी भी तुम्हें छूट नहीं दूंगा। बहुत कर ली तुमने अपनी मनमानी। अल्तमश आलम हतमी अंदाज में बोले थे। बाबा साहब, सारे काम मेरे बगैर भी तो हो रहे हैं, तो अब मैं ऑफिस में आ जाऊं तो क्या होगा? बेहतर यही होगा वहाँ मेरा होना ना होना बराबर होगा। मावी ने अपनी तरह से अक्लमंदी का सबूत दिया था। कल को अगर तुम्हारी शादी हो गई तो उसकी ज़रूरत को कैसे पूरी करोगे? अल्तमश आलम ने संजीदगी से सवाल किया था। व्हाट? कल मेरी शादी है और आप मुझे अब बता रहे हैं? आपको क्या नहीं पता दूल्हे को कितनी तैयारियां करनी होती हैं? मुझे भी शादी के लिए शेरवानी लेनी थी, अपने दोस्तों को इनवाइट करना था, और भी बहुत सारे काम हैं। और सबसे अहम बात यह है कि आप मुझे बताए बिना इतना बड़ा फैसला कैसे कर सकते हैं? लड़की कौन है? मैंने तो देखी भी नहीं, और मुझे क्या पता पसंद भी आए या नहीं। आपको कम से कम मुझे लड़की का तो बताना चाहिए था, ताकि बाद में मसला ना हो। मावेर अल्तमश की बात सुनकर बोलने पर आया तो बोलता ही चला गया था। अल्तमश आलम खुशमगीन नज़रों से उसको घूर रहे थे। बाकी सब भी खुद को हर गुफ्तगू से अनजान जाहिर करते हुए खाना खाने में मसरूफ़ थे। मावेर की इतनी बड़ी तकरीर सुनकर हंसी से लोटपोट होने के दर पर थे। आप लोगों को हंसी आ रही है? यहाँ मेरी पूरी ज़िंदगी का मामला है। मावेर सबको हौसला देकर नाराज़गी जाहिर करते हुए बोला था। मैंने मिसाल के तौर पर कहा है कि कल मतलब कभी तो शादी होगी ना तुम्हारी, फिर क्या करोगे तुम? अल्तमश आलम ने तरहम भरी नज़रों से उसको देखा था। शुक्र मेरे अल्लाह का, आपने तो आज ही मेरा हार्ट फेल करवाना था, पर चलो शुक्र है ऐसा नहीं हुआ। महावीर शुक्र अदा करता दोबारा खाने लग गया था। अगर तुम्हारी फजूल कोई हो गई हो तो कोई काम की बात करें, अल्तमश आलम ने सब्र करते हुए कहा था। जी बाबा साहब, ज़रूर करें, इजाज़त क्यों मांग रहे हैं? महावीर अपनी तरफ से खुशदिली से इजाज़त देते हुए बोला था। ऑफिस कब ज्वाइन करोगे? मेरी मानो तो कल ही आ जाओ, अल्तमश आलम ने कहा था। आपका हर हुक्म सर आंखों पर मुझसे काम काज ना कहें, महावीर बेचारगी से बोला था। हर डरामे की डिग्री नहीं लेकर दी मैंने तुम्हें। अब मैं फैसला कर चुका हूँ, अगर तुम्हें इख्तलाफ हुआ तो मैं तुम्हारी पॉकेट मनी बंद कर दूंगा। फिर देखता हूँ कैसे तुम याशी भरी ज़िंदगी गुजारते हो। सबसे पहले मैं तुम्हारी जेब की चाबी अपने पास रखूँगा। अल्तमश आलम ने महावीर की दुखती रग पर हाथ रखा था। वो जान गए थे महावीर सीधे तरीके से उनकी बात मानने वालों में से नहीं है, इसलिए उन्होंने दूसरा रास्ता अपनाने का सोचा था, जो यकीनन काम आने वाला था। मेरे साथ ऐसा मजाक मत करें बाबा साहब, महावीर ज़बरदस्ती मुस्कुराहट चेहरे पर ला के बोला था।
مذاق کرنے کی عادت نہیں ہے میری۔ التمش شاہ نیپکن سے ہاتھ صاف کرتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ مہاویر دنیا جہان کی معصومیت اور بے چارگی سے موئے اپنے باپ کو دیکھنے لگا تھا جو اس کا کندھا تھپ تھپا کر ڈائننگ ہال سے نکل گئے تھے۔ باپ باپ ہوتا ہے، ویر باپ سے چالاکیاں کام نہیں آتی۔ خان بابا صاحب نے بہت تمہیں تمہاری کرنے دی ہے، اب تم وہ کرو گے جو بابا صاحب چاہیں گے۔ شمس جلے پر نمک چھڑکتا اٹھ کر کھڑا ہوا تھا جبکہ مہاویر صدمے کی حالت میں چاول کا چمچہ منہ میں ڈال کر کھانے لگا تھا۔ آج واقعی اس کو اپنا آپ بے بس لگ رہا تھا۔ ناہید اب شادی چاہتی ہے، مبینہ بیگم نے محمل کو بتایا تھا۔ کس کی شادی؟ محمل نے پوچھا تھا۔ تمہاری اور ارسلان کی، منیبہ بیگم نے جواب دیا تھا۔ آپ نے کیا جواب دیا؟ محمل نے ان کی رضامندی جاننی چاہی تھی۔ تمہارے رائے کے بنا میں کیا جواب دیتی؟ منیبہ بیگم نے کہا تھا۔ آپ کو جو ٹھیک لگتا ہے وہ کریں، مجھے آپ کے کسی فیصلے پر کوئی اعتراض نہیں، محمل نے مسکرا کر بتایا تھا۔ جیتی رہو، منیبہ بیگم نے حال ہوتے ہوئے بولی تھی۔ اچھا میں پھپھو کی طرف ہو کر آتی ہوں، محمل کھڑے ہوتے ہوئے بولی، جس پر منیبہ نے سر ہلاتے ہوئے اجازت دے دی تھی۔ کیا ہوا تم دونوں کو؟ محمل اپنی پھپھو کے گھر آئی تو فردوس اور ارسلان کو خاموش بیٹھے دیکھا تو سوال کیا تھا۔ تمہیں پتہ ہے کل رات بھائی کے کمرے میں ناگ تھا؟ فردوس نے اپنے لہجے میں تجسس ڈال کر بتایا تھا۔ ناگ؟ وہ کہاں اور کیسے آیا؟ اب کہاں گیا وہ؟ محمل نے تعجب سے پوچھا تھا۔ ان کا پتہ نہیں، پر بھائی اپنے کمرے میں نہیں جا رہے ہیں، جبکہ امی نے صبح ہمارے کمرے کی صفائی کروائی تھی، کوئی ناگ نہیں تھا۔ فردوس نے ارسلان کی طرف اشارہ کیے بتایا تھا۔ تمہارے کمرے میں ناگ تھا تو تم نے مارا کیوں نہیں؟ مار دینا چاہیے تھا، محمل نے آرام سے کہا تھا۔ کیا پتہ عشا دھاری ناگن ہو، فردوس نے محمل کی بات پر گمبھیر لہجے میں کہا تھا۔ وہ بھی کر سکتا ہے، آدھی ناگن ہو۔ اگر ارسلان تم اس کو مارتے تو وہ دوسرا جنم لیتی تم سے بدلہ لینے کے لیے، اور شادی کرتی تم سے تاکہ آرام سے مار سکے۔ پھر جب شادی ہو جاتی تو اس کو تم سے پیار ہو جاتا، اپنا ارادہ واپس بدل ڈالتی، پھر اچانک کہانی میں ٹوئسٹ آتا، تمہیں پتہ چل جاتا کہ جس سے تمہاری شادی ہوئی ہے وہ ایک ناگن ہے اور تم سے بدلہ لینے کے تحت شادی کی ہے۔ پھر تم اس سے بدزن ہو جاتے، وہ تمہیں اپنے پیار کا یقین دلاتی پر تم نہ کرتے۔ محمل نے بڑے بڑے مزے سے ارسلان کے نہ ہونے والے مستقبل کا نقشہ کھینچ کر بتایا تھا، جس پر فردوس تو ہنسنے لگی تھی، پر ارسلان بری طرح دونوں کو گھور رہا تھا۔ یہاں پر میری جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں اور تم دونوں کو مسخرہ پن سوچ رہا ہے۔ ارسلان نے دونوں پر افسوس بھری نظر ڈالی تھی۔ ارسلان تم پریشان بھی تو بلا وجہ ہو رہے ہو، جب ناگ اب نہیں تو بس تمہاری بات ختم، تمہاری جان کو اب سکون آ جانا چاہیے، نہ کہ لالے پڑنے چاہیے۔ محمل نے آنکھیں گھما کر کہا تھا۔ خود کے کمرے میں ناگ ہو تو پتہ چلے نا، ارسلان نے جل کر کہا تھا۔ اللہ کو مانو، کیوں مجھ معصوم کو بد دعا دے رہے ہو؟ محمل ارسلان کی بات سن کر بولی تھی۔ تو اور کیا کہوں، کل رات میں نے اتنا بڑا ناگ دیکھا اور تم دونوں کو کوئی فکر مند ہونے پر ایسا برتاؤ کر رہی ہو۔ ارسلان نے ان کو شرم دلانی چاہی تھی، جس پر دونوں ہنس پڑی تھیں۔ فاطمہ محمل کے کہنے پر اسلام آباد آ چکی تھی۔ اس نے ابھی محمل کو ناعلم رکھا تھا کہ وہ بھی خود میں ہمت نہیں کر پا رہی تھی کہ محمل سے ملے یا اس کی کسی بات کا جواب دے پائے۔ باپ نہ رہا، میں پہلے کی طرح نہ ہوگا، اے زندگی ہمیں تیرا اعتبار نہ رہا۔ باپ نہ رہا، اے زندگی ہمیں تیرا اعتبار نہ رہا۔ صبح 12 بجے کے بعد اٹھنے والا مہاویر آج صبح 7 بجے آئینے کے سامنے کھڑا ٹائی باندھ رہا تھا اور اپنا غم گانا گانے کی صورت کم کر رہا تھا۔ بیڈ پر بیٹھی سجل خوب مہاویر کی حالت سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ اوپر سے جس انداز میں مہاویر گانا گا رہا تھا، سجل ہنس ہنس کے پاگل ہو گئی تھی۔ سجو جانی، بھائی کو اچھا سا ناشتہ کمرے میں لا کر دو، میں ناقدروں کے درمیان بیٹھنا اپنی توہین سمجھتا ہوں، مہاویر شاہانہ انداز میں سجل سے بولا تھا۔ مانو بھائی، آپ کی معلومات فراہم کرنے کی خاطر میں عرض کرتی ہوں کہ اس گھر کا اصول ہے جس سب پر لاگو ہوتا ہے اور ان سب کو وہ اس کو پورا کرے، وہ یہ ہے کہ ناشتہ سب کو ایک ساتھ کرنا ہوگا، سجل نے شریر لہجے میں مہاویر سے کہا تھا، جس پر مہاویر کے بگڑے تاثرات مزید بگڑ کے تھے۔ ایک تمہارے گھر کے عجیب اصول، مہاویر نفی میں سر کو جنبش دیتا ہوا اکتاہٹ سے بولا تھا۔ عجیب، یہ کہا یہی تو وقت ہوتا ہے جب سب مل کے ساتھ ناشتے کے ساتھ باتیں کر لیتے ہیں، ورنہ تو بھائی اور بابا زمینوں پر نکل جاتے ہیں، بھابھی اپنے کمروں میں ہوتی ہیں، آپ سارا دن باہر ہوتے ہیں۔ سجل نے ایک عقل مندی کا مظاہرہ کیا تھا۔
صاف صاف کہو نا، یہی وقت ہوتا ہے جب آپ کی گردن بابا صاحب کے ہاتھ میں ہوتی ہے، مہاویر منہ بسوڑ کر بولا تھا۔ ہاں ہاں، کتنے کیوٹ ہیں آپ، سجل نے کہکا لگایا تھا۔ کیوٹ بچوں کے لیے ہوتا ہے، مہاویر عالم کے لیے ڈیشنگ، ہینڈسم، خوبرو، باوقار، شاندار پرسنالٹی کا مالک کہا جا سکتا ہے۔ مہاویر نے گردن اکڑا کر بولا تھا۔ مانو بھائی، اگر ساری تعریف اردو میں کر لی تو ہینڈسم اور ڈیشنگ بھی کیوں کہا؟ سجل نے میٹھا طنز کیا تھا۔ میں کیا بلی ہوں جو بار بار مانو مانو بول رہی ہو؟ مہاویر نے گھور کر کہا تھا۔ میں تو ناشتہ کرنے جا رہی ہوں، اگر آپ نے ناشتے کے بعد آفس جانا ہے تو آپ کی مرضی۔ سجل دب کر کھڑی ہو کر اپنے ہاتھ جھاڑ کر بولی تھی۔ مطلبی بہن، رکو میں آتا ہوں۔ مہاویر مرر میں خود پر ایک تنقیدی نظر ڈالتا سجل سے بولا تھا۔ السلام علیکم۔ ڈائننگ ٹیبل پہ آتے ہی سجل نے سلام کیا تو مہاویر نے بھی کہا تھا۔ فل گرے کلر کے پینٹ کوٹ اور وائٹ شرٹ پہنے، روزانہ معمول کے خلاف آج گھنے کالے بالوں کو نفاست سے جیل سے سیٹ کیا ہوا تھا۔ بائیں ہاتھ کی کلائی میں رولیکس کی گھڑی پہنی ہوئی تھی۔ مہاویر کافی ڈیشنگ اور ڈیسنٹ لگ رہا تھا۔ التمش عالم مسکراتی نظروں سے مہاویر کو دیکھ رہا تھا اور اس کا جائزہ لے رہے تھے۔ وہ آج بہت الگ لگ رہا تھا، مگر اس کی خوشی کی مدت بہت کم عرصے تک رہی۔ جب مہاویر نے اپنی زبان کے جوہر دکھائے تو التمش عالم کی خوشی جھاگ کی طرح ہو گئی تھی۔ بابا صاحب، آپ نے میرے لیے الگ آفس کھلوا لیا ہوگا۔ آفس کے سارے اسٹاف کو معلوم تو ہوگا نا کہ دی گریٹ مہاویر عالم آ رہے ہیں، تو یقیناً آپ مجھے مایوس نہیں کریں گے۔ جیسے میں نے کہا، میں نے نہیں کیا میرے آفس جانے کے لیے 5 منٹ پہلے سارا اسٹاف باہر دروازے پہ موجود ہوگا میرا استقبال کرنے کے لیے۔ آخر کوئی انمول ہستی موجود ہوگی ان کے درمیان۔ میں تو اپنے کیبن کا افتتاح بھی کروں گا۔ ظاہر ہے اب روز روز تو پہلا دن نہیں ہوتا نا آفس کا، تو اس لیے میں اس فرسٹ ڈے کو مکمل طور پر جینا چاہتا ہوں۔ بہت ساری تصویریں کلک ہوں گی اور بھی بہت کچھ۔ بریڈ پہ جیم لگاتے ویر نے اپنے خیالات سے سب کو آگاہ کیا تھا۔ شمس عالم اور ماجد عالم کا دل کیا کہ مہاویر کے قیاس آرائی پر اپنا سر پیٹ لے۔ نرمین اور رامین نفی میں سر ہلاتی رہ گئی تھی، جبکہ سجل ہمیشہ کی طرح مہاویر کے بات پہ لطف اندوز ہو رہی تھی۔ حج کر کے آفس آؤ گے یا عمرہ کرنے کے لیے، جو تمہارے استقبال کے لیے لوگ کھڑے ہوں گے ہاتھوں میں پھول کا تھال تھام کر؟ ارے ہاں، پھول کہنا تو میں بھول ہی گیا۔ اچھا ہوا آپ نے یاد کرا دیا۔ التمش عالم کی بات بیچ میں ہی روک کر مہاویر پرجوش انداز میں بولا تھا۔ ویر بابا صاحب بات کر رہے ہیں، خاموش ہو کر سنو۔ ماجد نے سنجیدگی سے اس کو ٹوکا۔ جواب میں مہاویر نے اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھ دی تھی۔ آفس میں تم لوگ بچکانہ حرکت مت کرنا، ایسا نہ ہو جب تم آفس جاؤ تو ان کو لگے کہ کوئی سرکس والا جوکر آیا ہے۔ التمش عالم کی سنجیدگی سے کئی بات پر سب کی ہنسی نکل گئی تھی۔ مہاویر نے گھور کر سجل کو دیکھا تھا، باقی سب تو بڑے تھے، جس وجہ سے روب بس اسی پر چل سکتا تھا۔ بابا صاحب، you're insulting me badly، مہاویر نے احتجاج کیا تھا۔ اس جملے کی ٹرانسلیشن اردو میں تو کرنا ذرا۔ التمش عالم پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہو کر بولے تھے جیسے وہ پرائمری کا اسٹوڈنٹ ہو۔ آپ بہت بری طرح سے میری بےزتی کر رہے ہیں۔ مہاویر نے اپنا کوٹ درست کرتے ہوئے گردن اکڑائی تھی۔ التمش عالم نے تعصب سے گردن ہلائی تھی۔ حیرت ہے تمہیں اپنی بےزتی محسوس بھی ہوتی ہے؟ نرمین نے مصنوعی حیران کن لہجے میں کہا تھا۔ جی، کیا آپ کو نہیں محسوس ہوتی؟ مہاویر نے جھٹ سے جواب دیا تھا۔ نرمین میں پھر بھی ہمت نہیں ہوئی تھی کہ وہ مہاویر کو چھیڑے۔ بھائی، آپ کو ایک لائن کہنا بھول گئے تھے، سجل نے بڑی سنجیدگی سے کہا تھا۔ اچھا، وہ کیا؟ مہاویر نے تشویش زدہ لہجے میں پوچھا تھا۔ یہی کہ آپ کو سارا اسٹاف اپنے کندھے پہ اٹھا کے کیبن تک چھوڑنے آئیں گے تاکہ آپ کو اپنے نازک قدموں کو زحمت نہ دینی پڑے۔ سجل نے آرام سے کہا تھا۔ پر ایسا کرنے کون دے گا؟ مہاویر تیری نظروں سے التمش عالم کو دیکھ کے بولا تھا۔ چپ چاپ ناشتہ کر کے آفس جاؤ، زمینوں پر چکر لگانے کے بعد ہم بھی آ جائیں گے، امید ہے کوئی گڑبڑ نہیں ہوگی۔ التمش عالم نے مہاویر کو جیسے خبردار کیا تھا۔ آتی ہوں، کون ہے؟ محمل واشنگ مشین میں کپڑے ڈال رہی تھی دھونے کے لیے جب دروازے پر دستک ہوئی تھی۔ فاطمہ تم؟ محمل نے دروازہ کھولا تو اپنی دوست کو دیکھے حیران ہوتے بولی تھی۔ اب حیران ہوتی رہو گی یا ملو گی بھی؟ فاطمہ نے اس کو ایک جگہ پر سٹل کھڑے دیکھا تو مسکرا کے بولی تھی۔ کیسی ہو اور کب آئی ہو یہاں؟ محمل فرش سے اس کے گلے ملی اور سوالوں کی بوچھار کرنے لگی تھی۔ تمہارے سامنے ہوں اور آئے ہوئے 21 سال ہو گئے ہیں، فاطمہ نے جواب دیا تھا۔ پتہ ہے تم 21 سال پرانا ماڈل ہو۔ میں اسلام آباد کب آئی اس کا پوچھ رہی ہوں، محمل نے اس کے سر پر چبٹ مار کر کہا تھا۔
बस कुछ दिन पहले सोचा अचानक आकर तुम्हें सरप्राइज़ दूँ। फातिमा सहन में आते हुए बोली थी। बदतमीज़, तुम इतने दिन बाद क्यों आई हो? महमल ने घूर कर कहा था। अब तो आई हूँ, चाय पानी का पूछने के बजाय तुम शिकवे शिकायतें करने लगी हो। फातिमा ने उसको मेहमान नवाजी के आदाब सिखाने चाहे थे। अब आई हो तो सांस लो, कुछ क्या आते ही चाय पानी मांग रही हो? महमल ने शर्मिंदा होने के बजाय उल्टा उसको शर्मिंदा कर दिया था। नाइस। महावीर पूरे ऑफिस में चक्कर लगाकर बस इतना ही बोला था। सर, आपका कैबिन 3rd फ्लोर पर है, साथ खड़े एक एम्प्लॉय ने आहिस्ता से कहा था। पता है। महावीर ने तीखी नज़रों से उसको देखा तो वो सर झुका गया था। मैं अपने कैबिन जा रहा हूँ। 5 मिनटों में समोसा चाट और गर्म चाय मेरी खिदमत में पेश होनी चाहिए, महावीर ने हुक्मिया अंदाज में कहा था। सर, चाय तो ठीक है, पर समोसा और चाट का क्या आप इस वक्त खाएंगे? सामने लड़के ने सूखे होंठों पर जुबान फेर कर कहा था। क्यों, इस वक्त क्या रोज़ा रखना होता है या समोसा खाना ममनू होता है? महावीर कमर पे हाथ टिकाते हुए लड़ाका अंदाज में पूछने लगा था। नहीं सर, वो सुबह का वक्त है ये ना, इसलिए सुबह के वक्त ऐसी चीज़ें खाना सही नहीं होता, लड़के ने वजाहत देते हुए कहा था। नाम क्या है तुम्हारा? महावीर ने संजीदगी से पूछा था। शहजाद। शहजाद को अपनी नौकरी जाती हुई महसूस हुई थी। अच्छा, जिनजाद? सर शहजाद। महावीर के मुंह से अपने लिए जिनजाद सुनकर शहजाद तड़प कर बोला था। हाँ हाँ, वही शहजाद या जिनजाद, क्या फ़र्क पड़ता है? आता तो आखिर में ज़ात ही है ना, महावीर ने नाक से मक्खी उड़ाते हुए अंदाज में कहा। तो शहजाद बेचारा एहतजाज में कुछ कह भी नहीं सका था। जो कहा वो करो, मैं कैबिन जा रहा हूँ, महावीर हुक्म देता लिफ्ट की जानिब बढ़ा था। सर, मैं आई कम इन? शहजाद महावीर के हुक्म के मुताबिक समोसा चाट के साथ चाय रख कर आया था, जिसके महावीर भरपूर तरीके से इंसाफ कर रहा था। जब कैबिन का दरवाज़ा नॉक हुआ था। यस, महावीर बदमज़ा होते बोला था। सर, बड़े सर ने कहा है ये फ़ाइल पढ़कर आपके सिग्नेचर्स लें। अल्तमश आलम का मैनेजर हाथ में फ़ाइल लिए महावीर से बोला था। तो पढ़ो या फिर मैं साइन करता हूँ, महावीर शान बेनियाजी से बोला था। सर, मैंने पढ़ लिया है। सर, आप बॉस हैं, आपका एक दफ़ा चेक करना ज़रूरी है, मैनेजर मुस्कुराकर बोला। तो उसको लगा शायद महावीर को समझ नहीं आया। मैं बॉस हूँ तो क्या हुआ, सारा काम मैं करूँ, पढ़ूँ भी मैं और साइन तो मैं चलो कर ही लूँगा, पर सारा काम अगर बॉस ही करेगा तो सारा स्टाफ क्या शोपीस के सजाने के लिए है? महावीर की कई बात पर मैनेजर बेचारा बिला वजह गड़बड़ा गया था। सर, स्टाफ तो बाकी काम करता है, बॉस का काम तो बॉस करता है ना, स्टाफ मैन जो करेगा उस पर नज़र षानी करें, अगर वो काम गलत करे तो उसकी रहनुमाई करें, मैनेजर ने झट से वजाहत दी थी। लो, अब ये काम भी मेरे सर है, महावीर हाथ नचाते हुए बोला था। सर, फिर आप बताएं मैं क्या करूं? मैनेजर ने सब कुछ उस पर छोड़ा था। करना क्या है, तेज़ आवाज़ में पढ़ो, मैं सुनता हूँ फिर साइन करूँगा, महावीर हाथ में दूसरा समोसा पकड़कर हुक्मिया लहजे में बोला था, जिस पर मैनेजर चार न चार नए बॉस के मुतालिक ये के मुतफिक पर अमल करता तेज़ आवाज़ में पढ़ने लगा था, जैसे कोई बच्चा अपनी टीचर को सबक सुनाता हो। तुम्हारी शादी की तैयारियां शुरू भी हो गई? फातिमा ने हैरत से महमल को देखकर कहा था, जो बिल्कुल नॉर्मल थी। बाद में भी तो होनी थी, इसलिए मैंने दादी की बात का पास रखा। मेरे वालिदैन के बाद एक वो ही तो हैं जिन्होंने मुझे कड़ी धूप से बचाया। अपने ज़ईफ़ हाथों से मेरे लिए खाना बनाती थी, मेरी पसंद का, जो उम्र उनके आराम की थी, जो उन्होंने मुझ पर कुर्बान कर दी। तुम्हें पता है उनकी टांगों में दर्द होता है, फिर भी मुझे स्कूल के गेट तक छोड़ने आती थी, बिना गर्मी सर्दी, बिना अपनी तकलीफ़ का सोचे। अरसलान अच्छा लड़का है। मैंने उनके रिश्ते के लिए इसलिए हाँ नहीं की कि वो मुझे चाहता है, बल्कि इसलिए क्योंकि दादी ने बड़े मान से उसके प्रपोज़ल का बताया था। मेरे इनकार पर वो इसरार करती, पर दिल ही दिल में मायूस हो जाती। महमल ने खोए हुए लहजे में कहा था। तुम्हारी और दादी पोती की मोहब्बत मिसाली है, पर तुम अपनी ज़िंदगी का इतना बड़ा फैसला बिना अपनी मर्ज़ी और खुशी से किया है। फातिमा को उसकी दिमागी हालत पर शक हुआ था। मेरी मर्ज़ी में मैंने ऐसा कब कहा? मेरी मर्ज़ी है, मैंने ऐसा कब कहा? पर दादी भी खुश है, मैंने तभी इनकार नहीं किया, वरना जिस तरह का हम सफ़र में चाहती थी, अरसलान उस पर पूरा नहीं उतरता। महमल ने आस्तिकी से कहा था। अच्छा, तो तुम्हारा आइडियल कैसा होगा? सोचा हुआ था तुमने उसके बारे में? फातिमा ने संजीदगी से पूछा था। ज़्यादा नहीं, बस मजबूत किरदार का, अपनी नज़रों में को काबू रखने वाला, औरतों की इज्जत करने वाला और करवाने वाला, खुद
کو ایک کے لیے محفوظ رکھنے والا، تھوڑا سنجیدہ، تھوڑا خڑوس پر فرینک نیچر ہو، وہ بس میرے تک محدود رہے۔ میں خوبصورت ہوتی نہ ہوتی پر اس کو میرے علاوہ کوئی اور لڑکی نہ بھاتی۔ میرے لیے وہ پوزیسو ہوتا، جنونی ہوتا، میں اس کی عاشق ہوتی۔ محمل کسی اور کی دنیا کو سوچتی جذب کے عالم میں بتانے لگی تھی۔ اتنا کہنے کے بعد بھی کہتی ہو زیادہ نہیں؟ فاطمہ سر جھٹک کر بولی تھی۔ ہاں تو یہ خوبیاں ہر لڑکی اپنے ہمسفر میں چاہتی ہے، محمل نے منہ بنا کر کہا تھا۔ انسان تو بہت کچھ چاہتا ہے پر ہوتا وہی ہے جو پیدا ہوتے ہی اس کی قسمت میں لکھا گیا ہے۔ فاطمہ نے سرد سانس کھینچ کر کہا تھا۔ انسان کی قسمت ہر اس وقت بدلتی ہے جب انسان اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے۔ محمل نے خوبصورت مسکراہٹ سے کہا تھا۔ اللہ اپنے بندوں اور نیک بندوں کو کبھی مایوس نہیں کرتا۔ گنہگاروں کی کون سنتا ہے؟ فاطمہ نے اداسی سے کہا تھا۔ اللہ اپنے کسی بھی بندے کو مایوس نہیں کرتا، محمل نے پھر سے مسکرا کر کہا تھا۔ اچھا، فاطمہ بس اتنا ہی کہہ پائی تھی۔ تمہیں پتہ ہے اشفاق احمد کیا کہتے تھے؟ محمل نے فاطمہ کو اترا منہ دیکھ کر کہا تھا۔ کیا کہتے تھے؟ فاطمہ نے جاننا چاہا تھا۔ اشفاق احمد کہتے تھے زندگی میں بہت ساری حماقتیں کرنا پر ایک نہ کرنا، وہ ہے کہ خدا کی رحمت سے مایوس کبھی مت ہونا۔ فاطمہ، اللہ جب دینے پہ آتا ہے نا تو ہماری جھولی کم پڑ جاتی ہے۔ وہ دینے والا ہے، ہماری دعائیں سننے والا ہے۔ شرط یہ ہے ہم اپنے اللہ کو خلوص دل سے مانگے، پورے یقین کے ساتھ مانگے۔ وہ ہمیشہ ہماری دعا سنے گا۔ وہ سب کا رب ہے، صرف نیک بندوں کا نہیں۔ محمل نے ہمیشہ کی طرح ایک اچھی دوست ہونے کا ثبوت دیا تھا، اس کو مایوسی کی دلدل سے بچانا چاہا تھا۔ میں ایک بات کہوں تم سے؟ فاطمہ اس کی بات پر مسکرا کر بولی تھی۔ کہو، محفل نے اجازت دی تھی۔ زندگی میں اگر کبھی محبت نہ ملے تو اس کو قبول کر لینا، ضائع مت کرنا۔ محبت جس پر نازل ہوتی ہے نا، وہ دل خاص ہوتے ہیں، مقدر کی بات ہے۔ محبت کرنا پھر اس کو پانا۔ تم نے ارسلان کو جس وجہ سے بھی اپنی زندگی میں شامل کرنے کا سوچا ہے، اگر اس کے علاوہ تمہیں کوئی ایسا مرد ملے جسے تم چاہتی ہو اور اس کی طرف بڑھ جانا۔ تمہاری ڈیمانڈ بہت ہیں پر کیا پتہ اللہ پوری کر ہی دے۔ فاطمہ بڑی سنجیدگی سے پھر شریر لہجے میں بولی تھی۔ بعض دفعہ زندگی میں اپنے لیے نہیں، دوسروں کے لیے جو آپ کے اپنے ہوں ان کی نظر میں کر کے فیصلے کیے جاتے ہیں۔ کبھی کبھی انسان کو اپنی خوشیوں کے لیے نہیں، ان لوگوں کے لیے اپنی خوشیاں قربان کر دینی پڑتی ہیں جن کی خوشی ہم میں ہوتی ہے۔ محمل کی بات نے فاطمہ کو اور کچھ کہنے کے لائق نہیں چھوڑا تھا۔ وہ ہمیشہ ہی اس کو لاجواب کر دیتی تھی اپنی باتوں سے۔